अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सियालकोट एयरपोर्ट, सियालकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट और पाकिस्तान के दूसरे एयरपोर्ट के हवाले से भी बात कर रहा हूँ। मैं अभी कुछ मुताला कर रहा था अपने सोशल मीडिया के ज़रिए से। उसमें बताया गया कि जी जीपीएस बाकायदा जो है सियालकोट एयरपोर्ट या दूसरे एयरपोर्ट्स पर पाकिस्तान के काम नहीं कर रहा, जो कि सरासर गलत है। क्योंकि हमारा जो भी एयरपोर्ट्स के ऊपर जो राब्ता नेविगेशन के हिसाब से जो होता है, उसे जीपीएस स्टैंडर्ड ही नहीं है और ना उसको अप्रूव किया गया है। सिविल एविएशन या नेविगेशन के अपने स्टैंडर्ड्स हैं और उस स्टैंडर्ड्स के हिसाब से कभी भी कोई त्यारा या जहाज़ या जिसको हम अगर टेक्निकल लैंग्वेज के अंदर कहें वाइट बॉडी, इन जहाज़ को हम एरोप्लेन को जो है वाइट बॉडी कहते हैं, उनका पायलट को पायलट साथ होते हैं अपने एरोप्लेन के अंदर जो फ्लाइट ऑपरेशन में मौजूद होते हैं। उसके अंदर जिस भी एयरपोर्ट को वो अप्रोच करते हैं, जब उसकी अप्रोच रेंज में आते हैं तो बाकायदा उनका इंटेक्ट होता है और उसमें बाकायदा उनको आगाही दी जाती है कि विंड प्रेशर क्या है, टेम्परेचर क्या है, और उन्होंने लैंडिंग की बाकायदा उनको पोजीशन दी जाती है ताकि वो सेफली लैंड कर जाए। और इसमें जो भी बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह हमारी एरोप्लेन की कम्युनिकेशन जो है वो नहीं रहती, ये सरासर गलत है। कंट्रोल टावर के जरिए से ये राब्ते रहते हैं और इसमें बाकायदा जब वो एक एयरपोर्ट के रेंज से जब बाहर निकलते हैं तो नेक्स्ट उसको इंटरसेप्ट करने के लिए या उनको अपने लूप में लेने के लिए बाकायदा वो एरोप्लेन को अपने इंटैक्ट ले लेते हैं। वो है नेक्स्ट लाहौर से फिर कराची, ज्योनी, यानी इस तरीके से, और उससे आगे इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी। इसलिए इस तरह की इंफॉर्मेशन जो मैंने देखी सोशल मीडिया पर तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि गलत इंफॉर्मेशन नहीं देनी चाहिए और बाकायदा इसके ऊपर एक स्टैंडर्ड्स है और उसके ऊपर बाकायदा जो है सेफ्टी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से साल में ऑडिट्स होते हैं मुख्तलिफ पहलुओं से। टेक्निकल ऑडिट साल में 2 दफ़ा होता है, एक ओवरऑल इक्विपमेंट के हिसाब से और उसमें हर सेक्शन जो कम्युनिकेशन के हिसाब से है या अपनी इलेक्ट्रिकल पावर के हिसाब से है, मैकेनिकल के हिसाब से है, फिर इस तरह फायर फाइटिंग के हवाले से है, फिर सिविल इंजीनियरिंग के हिसाब से, यानी रनवे की स्टेबिलिटी, उसकी सॉइल, एवरीथिंग, उसके ऊपर बाकायदा इंस्पेक्शन बड़े तफसीलन होते हैं। फिर सराउंडिंग जो आपकी इन्वायरमेंट है उसकी प्रोटेक्शन के हिसाब से भी उसका ऑडिट होता है। फिर इवन उसकी सराउंडिंग्स के अंदर जो उनकी लिमिटेशन हाइट्स ऑफ पोल्स या दूसरी होती हैं उनका भी जायज़ा लिया जाता है। और वो इंस्पेक्शन ये नहीं है कि घंटों के हिसाब से होते हैं, वो पूरे पूरे दिन के हिसाब से होते हैं और उसमें 2 से 3 दिन भी लगाए जाते हैं। और उसके ऊपर बाकायदा फिर जब फाइनल रिपोर्ट होती है, फाइनल उसकी क्लोजिंग के अंदर बाकायदा फिर उसके अंदर एक्सप्लेन सीईओ जो या हेड होते हैं जो एयरपोर्ट के, उनके साथ भी जो है इंटरेक्शन होती है और उसमें तमाम एचओडीज भी शामिल होते हैं। ये वजाहत मैंने इसलिए की, किसी मेरे एक दोस्त ने मुझे एक वीडियो क्लिप भेजा और जब मैंने उसमें देखा तो उसमें जो उन्होंने इंफॉर्मेशन दी थी वो इंफॉर्मेशन एविएशन पॉइंट ऑफ व्यू से उस स्टैंडर्ड की भी नहीं और गलत भी नहीं की गई। तो मैं किसी यानी इस नज़रिए से कि उनको कंडेम, मुझे ज़रूरत नहीं है कंडेम करने की, हमें हमेशा वो इंफॉर्मेशन देनी चाहिए किसी भी लिहाज से,
انفارمیشن سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آپ جو بھی کوئی چیز کسی کے سامنے کوئی چیز پیش کریں اس میں غلط بیانی نہیں ہو، حقیقت پسندی ہو، یا آپ کسی کو گائیڈ کرتے ہیں اس کو پراپر وے سے گائیڈ کریں۔ یہ میں نے اس لیے کہ ملک اور قوم کے ساتھ اپنا یعنی پاکستان ہمیں اسی طرح عزیز ہے، اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ میری گزارش یہ ہوگی کہ اس قسم کی ویڈیوز پر دھیان دینے کی بجائے جو پروفیشنل ہوتے ہیں ان سے رائے لینی چاہیے۔ اور میں اپنے پروفیشن کے حساب سے اگر کہوں تو میں بینگ این انجینئر بات کر رہا ہوں، الیکٹریکل انجینئر ہوں، اور سیالکوٹ ایئرپورٹ کے اوپر میں نے کام کیا ہوا ہے 10 سال ایز اے مینیجر الیکٹریکل مکینیکل۔ اس حوالے سے میرا فرض بنتا ہے کہ جب سیالکوٹ ایئرپورٹ نے مجھے اگر اتنی عزت دی اور میں نے اتنا اچھا وقت ادھر گزارا ہے تو اس کی ریپیوٹ کے حساب سے مجھے سیالکوٹ ایئرپورٹ بھی اسی طرح عزیز ہے جس طرح پاکستان اور پاکستان کے دوسرے ایئرپورٹ، کیونکہ ہمارے محکموں کی کارکردگی اگر اب بھی ڈکلائن ہوئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ سارے ادارے اس میں ڈکلائن ہوئے ہیں۔ ابھی بھی ایسے ادارے موجود ہیں پاکستان کے اندر جو اپنی بہترین پرفارمنس، آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دے رہے ہیں، اور جس میں سیالکوٹ ایئرپورٹ کا نمبر 1 ہمارے وقت میں تھا، اور مجھے امید ہے کہ اب بھی ہوگا۔ کمی بیشی ہوتی رہتی ہیں لیڈرشپ کے چینج ہونے سے، گو کہ 2018 میں ہم نے ایئرپورٹ چھوڑ دیا، اور ہمارے سی او صاحب اور ہماری جتنی بھی ٹیم تھی جو انتہائی اپنے پروفیشن کے اندر آؤٹ اسٹینڈنگ تھی، جس نے سیالکوٹ ایئرپورٹ کو ایویشن کے ٹیکنیکل آڈٹس میں پورے پاکستان میں نمبر 1 پوزیشن دی، اور اس میں میرا محکمہ 2014 سے 2018 تک الیکٹریکل اور میکینیکل کے اندر فرسٹ پوزیشن ہولڈ کرتا رہا۔ اور اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ مجھے کریڈٹ جاتا ہے، اس میں میری ٹیم کا کریڈٹ جاتا ہے، میرے سینئرز کی جو ٹیم ہے ان کا کریڈٹ جاتا ہے، جس میں ہمارے سی او جنرل میر حیدر علی خان، جی ایم چودھری نواز صاحب، اے پی ایم ایئرپورٹ مینیجر اسکار الحق صاحب، ان کے نام میں خصوصی طور پر لوں گا جنہوں نے بھرپور کام کیا، اور سیالکوٹ ایئرپورٹ میں کو جو مقام صرف پاکستان کے اندر ہی نہیں دیا بلکہ دنیا کے نقشے پر بھی ایسا نام دیا کہ آج وہ سیالکوٹ ایئرپورٹ کی سروسز اور اس کے جتنے بھی سٹاف کے حوالے سے میں بات کروں تو انتہائی قابل اور قابل احترام اور بہترین کردار کے حوالے سے میں بات کروں گا۔ میں یہ جو آخری جو کہہ رہا ہوں کہ کردار کے حوالے سے بات کروں گا، اس میں سیالکوٹ ایئرپورٹ میں الیکٹریکل سٹاف کی خصوصی طور پر بات کروں گا، جن کو ہم نے اپنے بچوں کی طرح اپنے ایک فیملی کے طور پر ان کے ساتھ کام کیا، اور انہوں نے بھی انتہائی ایمانداری اور انتہائی وفاداری کے ساتھ، انتہائی دلچسپی کے ساتھ عبادت کے طور پر کام کر اس ایئرپورٹ کو اس مقام تک پہنچایا۔ اس میں کریڈٹ سارا ان کو جاتا ہے۔ آخر میں آپ سب سے رائے لوں گا، کیا ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے ہی گریبان کو پھاڑ کر یا اپنے ہی ملک کی عزت اور احترام کو داؤ پر لگائیں؟ میری نظر میں صرف اپنے ملک کا ہی نہیں، پوری دنیا کے اندر بھی جتنی قومیں ہیں، ملک ہیں، ہمیں ان کا بھی احترام اور عزت اسی طرح کرنی چاہیے جس طرح ہم اپنے دل کے اندر اپنی عزت یا اپنے ملک یا قوم کے لیے رکھتے ہیں۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، اگر میری ویڈیو کے اوپر اگر کوئی آپ کمنٹس دینا چاہیں تو میں صرف ایک ہی کہوں گا، پہلے پاکستان پھر کچھ اور، پاکستان اور ہم مسلمان۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ملک پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کے نام پر لیا گیا ہے۔ آئے اپنے ملک کو مضبوط بنائیں، اپنے اداروں کو طاقت و توانائی عطا فرمائیں، عزت اور احترام دینا سیکھیں۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، نیک دعاؤں کے ساتھ اللہ کریم ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔